الله الله يا مريم يا مريم يا ريت الله يا مريم محبوب محمد مصطفى كلا سن رہے نا تو ہم تجھے لاڈ کر رہے زد بھی کر رہے لاڈ بھی کر رہے تیرے پاس نہ ہے تو کہاں جائے تجھے نہ بنائے تو اور کہاں جائے نہ کہیں جہاں میں اما ملی جو اما ملی تو کہاں ملی میرے جرم خانہ خراب تیرے عفو بندہ نواز لوگ تو دھتکار رہے ہیں کوئی کافر کہہ رہا ہے کوئی گستاخ کہہ رہا ہے کوئی کچھ کہہ رہا ہے ہم تجھ سے پیار کرتے ہیں ہم تجھے گواہ بناتے ہیں لا الہ الا اللہ پر ہم تجھے گواہ بناتے ہیں محمد رسول اللہ اللہ ہم تجھ سے پیار کرتے ہیں لیکن ہم گناہ گار ہیں ہم تیرے نبی سے پیار کرتے ہیں لیکن ہم گناہ گار ہیں ہم جان بوجھ کے گناہ نہیں ہوتا ہو جاتا ہے پھر ہم پشیمان بھی ہوتے ہیں الگ بیٹھ کے آنسو بھی بہاتے ہیں تجھے راضی کرنے کی منت بھی کرتے ہیں میرے مولا